جاتی ہے، سجے ہیں عزا خانے اور سبھی لے نظر آتی ہے، لباس سے آہ بچوں کو یہ مائیں جو پہناتی ہے، عزا کے سلیقے یہی زمانے کو سمجھاتی ہے، علم مشک اور کنامے یہ حد کڑی اور پیڑی، یہ سب عشق کی ہے تصویریں نہیں رسم سمجھے کوئی، مرائے عزا جو با خدا یاد اک سٹھ ہجری محرم کا پو عاشورا، محمد کے کنبے پر جو قیامت ہوئی تھی برپا، مسلے پہ تیروں کے تھا شہ کربلا کا لاشا، ایسا اثر ہے ذہن میں وہی منظر ہے، ہے بہتا ہوا ایک دریا تو پیاسا کوئی لشکر ہے، کہ بکھری ہوئی لاشیں ہیں تو چھنتی ہوئی چادر ہے، جلا فاطمہ کا گھر ہے جہاں خدا نے ہمیں ہے بنایا، ہے سلمانوں کی سمجھ